अबे में कसम खाई है कि ऐन लैलतुल कद्र में अली, अमरियास और माविया को कत्ल कर दोगे। तब तो तुम जानते हो। एक मुद्दत से मुझे मेरा ये ख्याल नासूर की तरह खा रहा है, मेरा सुकून छीन लिया है। कभी एहसास होता है कि पूरी दुनिया मिलकर मेरा पीछा कर रही है। मेरी मदद करो अशाज, मैं अली को नहीं मार सकता। सफर की थकान की वजह से? सफर की थकान, दरबदर होने का खौफ, बेकार बातों पर यकीन और हमेशा की पशेमानी। उस रात को जो बुढ़ा मिला था, जानते हो उसने क्या कहा था? सादून, उसने कहा था बहुत जल्द एक बड़ा काम करोगे। नेहरवान से पहले बैतुल माल से अपना हिस्सा लेने के लिए अली के पास गया था। उन्होंने मेरी आंखों में आंखें डालकर पूछा, किस कबीले से हो? फिर एक हदीस सुनाई जिसका मतलब उस वक्त नहीं समझ सका। शकी तरीन इंसान वो है जो अली की दाढ़ी उसके खून से रंगीन करेगा। मैं अब्दुल रहमान, एक गरीब और मिस्कीन अरब, तारीख का शकी तरीन इंसान बनने जा रहा हूँ अशास। हुर्मत कलाम की वजह से हर हदीस मोहतरम है और सुनना भी चाहिए। मेरी एक फूफी है जिसकी बातें इंजील की आयात के बराबर हैं, लेकिन क्योंकि वो मशहूर नहीं है इसलिए कोई भी उसकी बातों को नहीं सुनता। ये तरदीद खौफ की वजह से है इब्ने मुलजिम। कैसा खौफ? छोड़ो, बाद में बात करते हैं, थोड़ा सोलो तो सुकून मिल जाएगा। अली आटे की इन 3 बोरियों की सूरत में 3 मर्दों का खून बहा देना चाहते हैं। रुक जा चुड़ैल, संगदिल, मनहूस, तू जब से दुनिया में आई इस घर में नहुसत लेकर आई है। भूखी हो तो गाय की तरह हल चलाओ, अपनी मेहनत की खाओ। जब तक खुताम जिंदा है अली के बैतुल माल का आटा इस घर में नहीं आएगा। क्या चीज किसके बदले लूं? कौम और कबीले को 2 बोरियों के बदले बेच दूं? गम का साल है, हम अकेली औरतें, कोई कौम और कबीला अच्छी हालत में नहीं है। हम क्या करें? बच्चों पर तू रहम कर। ये तुम्हारा हिस्सा है, लो खा लो, खाओ, आओ खा लो। बच्चे अपने बाप का सर खाएं, तुम माँ हो, बैतुल माल की भीख के बजाय नहरवान की लोरियां सुनाओ। आब उदाने के बजाय उन्हें इंतकाम लेना सिखाओ। तू खून की प्यासी है, मैं नहीं, मैं मोहब्बत की प्यासी हूँ। इस दोज़ख का दरवाजा हमेशा खुला है। अगर खुश नहीं हो तो अपने बाप के मक्खी और मच्छर भरे हुए घर चली जाओ। ऐसा न कर, आग मत लगा, इस दोज़ख में इस नेमत को आग न लगा। ऐ खुदा हमारी किस्मत को देख, कल भी आग, आज भी आग में। हम तेरा शुक्र क्यों करें खुदा? कुफरामेज़ बातें मत करो बेटी।
گریا و زاری بھی بھوک کی طرح آدمی کو مار ڈالتی ہے۔ قطام قوم تیم و ربا کی سوگوار ہے۔ ابا قطام کوئی معمولی آدمی نہیں۔ قطام پھر سے جن دیکھ کر آ گئی ہو؟ یہ طوطا چشم ہم سے کیا چاہتا ہے؟ تم سے کچھ نہیں۔ میرے پاس کچھ نہیں جو ڈروں، مجھے تم پر ترس آتا ہے۔ کوفہ برے لوگوں سے بھرا ہے، یہ تم سے کیا چاہتا؟ بس کرو، غیبت اور شیطنت کرنا ہے تو جا کے پڑوس کی بیوہ عورتوں سے باتیں کرو۔ میں کیوں؟ نہ میں نے رویا ہے نہ چلایا ہے۔ ہاں ہاں دیکھا، شاباش، تم میری ایک خالہ میں بہت ملتی ہو۔ جاؤ اسے اندر آنے کا کہو۔ وہ لومڑی صفت بوڑھا آدمی کوئی غیر نہیں ہے بھتیجی۔ درود ہو تجھ پر دختر کوفہ، خوشیوں کی ملکہ اور غموں کی شہزادی۔ درود ہو کوفے کے ہزاروں رخ بدلتے سکے پر۔ مجھے تعجب ہے کہ تم ہزاروں جنگوں میں گئے مگر بغیر کوئی زخم کھائے صحیح و سالم واپس آ گئے۔ میرا دل ہزار جنگوں کے زخموں سے پارا پارا ہے بیٹی۔ میں کوفے میں کسی کو اپنا محرم راز نہیں سمجھتا سوائے تمہارے قطام۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ دیکھ تو رہے ہو، اپنی زندگی کے لحظات کا ایک ایک کر کے سر قلم کر رہی ہوں۔ دیکھا ہے، جس وقت تم علی کی دی ہوئی آٹے کی بوریوں کو آگ لگا رہی تھی میں وہیں کھڑا تھا۔ یہ منظر جنگ جمل سے کم نہیں تھا۔ تم تاریخ کی بیٹی ہو قطام، ایک ایک لمحہ تمہارا بڑا قیمتی ہے، اسے ضائع نہ جانے دو۔ یہ آواز کسی بڑے گھرانے کے امیر کی لگتی ہے۔ بتاؤ مجھے کس دربار میں حاضر ہونا ہوگا؟ اس دربار میں بھی تمہارا دل چاہے بھتیجی۔ اچھا سن لو امو، میں ایک سیدھی سادی اور تنہا لڑکی ہوں۔ کوفے کے تمام بزرگوں اور محافل کو ایک لہجے کے بدلے بیچ سکتی ہوں کہ جس لہجے میں میرا باپ لوٹ کر آ جائے، اپنی انہی مناجات کے ساتھ، اسی تیز خوشبو والے عطر اور دستار کے ساتھ، سارے محلوں کے جواہرات اس ایک لہجے کے لیے دے سکتی ہوں جس میں میری ماں بھی آ جائے تاکہ اس کے شانے پر سر رکھ کر اپنی 20 سالہ زندگی پر گریا کروں۔ میں اپنے ان سادہ لو بھائیوں کو بھی چاہتی ہوں تاکہ انہیں دوبارہ ستا سکوں۔ میری زندگی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی۔ اگر مدد نہیں کر سکتے تو اسے خراب مت کرو۔ لعنت ہو کوفے پر، لعنت ہو تمہارے عزیزوں کے قاتلوں پر، لعنت ہو جھوٹ پر، لعنت ہو ریاکاری پر۔ تم جیسے نازک دل بزرگ نہروان میں فخر کر رہے تھے کہ علی کی رکاب میں جہاد کرو گے، اور آج پھر سے ایک نئی جنگ کے لیے زین کس رہے ہو۔ میں ضرور تمہارا انتقام لوں گا قطام۔ میرا انتقام لوگے؟ کس سے؟ علی سے۔ علی سے؟ میں اس سرزمین پر کسی کو نہیں جانتی جس کی ہمت اور بلندی علی جیسی ہو۔ تم اگر نگاہ کر دو تو پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے قطام۔ مبالغہ کر رہے ہو شیخ۔